ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دی. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ہندوستانی مسلمانوں کی بڑی متحدہ پلیٹ فارم ہے اور یہ ہماری خوش نصیبی کا ضامن بھی ہے الحمدللہ. اور ہمیں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے اکابرین پر، ان کے ذمہ داروں پر اور ان کی طرف سے کیے گئے فیصلوں پر پورا اعتماد ہے. ظاہر ہے کہ یہ دور سوشل میڈیا کا ہے اور سوشل میڈیا جس رفتار سے آگے کی طرف رواں دواں ہیں ہم اس کا انکار نہیں کر سکتے. سوشل میڈیا کا بہت زیادہ غلط استعمال ہو رہا ہے، لیکن ہمارے اختیار میں ہے کہ ہم اس کا انشاءاللہ صحیح استعمال بھی کر سکتے ہیں. میں مبارکباد دیتا ہوں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے بہت ہی باصلاحیت جوان سال سیکرٹری حضرت مولانا عمرین محفوظ رحمانی صاحب دامت برکاتہ ہوں، جن کو ہمارے اکابرین نے سوشل میڈیا ڈیسک کا کنوینئر اور ذمہ دار بھی بنایا ہے. حضرت نے پوری توجہ اور پورا وقت اس شعبے کو، آپ توجہ بھی دے رہے ہیں اور وقت بھی دے رہے ہیں. میں اپیل کروں گا تمام حضرات سے، کیونکہ سچ جاننا صرف مسلمان کا حق نہیں، سب کا حق ہے. جس طرح پانی، ہوا، روشنی سب کو چاہیے، اسی طرح سچ بھی چاہیے. اسلام ایک سچائی کا نام ہے. میں اپیل کروں گا کہ سوشل میڈیا کے جتنے سیکشن اور نیٹورک ہیں، واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر، ٹیلی گرام اور نیئرسٹ فیوچر میں اور بھی جو چیزیں لانچ ہو رہی ہیں، ان سب پہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ماشاء اللہ اپڈیٹ ہے. اس کے لنک شیئر کیے جا رہے ہیں. میں آپ سب سے بہت ہی ادب اور محبت اور پیار کے ساتھ یہ درخواست کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ سب اس چینل سے جڑیں اور سچائی کو جانیں، سچائی دوسروں کے سامنے بھی رکھیں. سچ کا ساتھ دینا گھر میں بھی بیٹھ کر ایک بہت بڑا کام ہے، اور اس کام کے ذریعے سے بھی آپ ثواب کے حقدار ہوں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین.